दो ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं कि जो किसी भी मौके के ऊपर कॉमन सेंस की बेस के ऊपर आप टेस्ट करेंगे ना अपने तौर पे भी, तो आपको पता चल जाएगा कि कितना कितना बड़ा निज़ाम है जो अल्लाह ताला ने एहसान के तौर पे इंसानों के इकोसिस्टम को चलाने के लिए रखा हुआ है। हम देख नहीं रहे उसको समझ नहीं रहे, देख तो हम सकते नहीं, क्योंकि वो निज़ाम जो है ना वो गैब का निज़ाम है। अल्लाह ताला की हस्ती का तमाम तर सिफात का अपना बता देना, वो ना भी बताते और कोई एक सिफत ही बता देते ना तब भी काफ़ी था। मगर अल्लाह ताला ने तमाम तर सिफात इसलिए बताई कि वो इसके अलावा भी बहुत सिफात हैं, 99 नाम नहीं है अल्लाह ताला के, ऐसी सिफात हैं जिनका हमारी ज़िंदगी पर इतलाक नहीं होता, तो अल्लाह ताला ने उसका जिक्र नहीं किया। ये हर सोचने वाले को पता चल जाता है कि अगर इतनी सिफात हैं तो इससे सुपरलेटिवली और इसकी सब जो डेरिवेटिव्स हैं वो सारी की सारी सिफात भी अल्लाह ताला में होना जरूरी है। सो ये कौन सी सिफात है जो हमें बताई गई? ये वो सिफात है जो कि इंसान के इस दुनिया के निज़ाम के अंदर जो कायनात के साथ डिपेंडेंट प्लैनेट अर्थ है, या फिर जिधर जिधर भी इंसान जा सकता है, इसके अंदर के जो इकोसिस्टम है उसके अंदर जो रिलायबिलिटी आनी थी इंसान की आपस के मामलात में फर्द के तौर पर और कम्युनिटी के तौर पर, ये तमाम तर मामलात को ना सिर्फ गैब में रखना बल्कि इन सिफात का पूरी तरीके से एक जहन के ऊपर इतलाक करवाना बचपन से इसकी लाइफ साइकिल के दौरान कि एक और हस्ती ऐसी हस्ती का होना जरूरी है कि जिसके ऊपर मैं पूरी तरीके से रिलाई कर सकूं, उसकी रियलिटी को अपने अंदर जज्ब करके रखना, वरना तो ज़बानी कलामी तो कोई काम नहीं होगा। लोग तो बड़े अल्लाह को मानने की बातें करते हैं मगर मानते अपने छोटे छोटे खुदाओं को ही, ताकि आपस के मामलात के ऊपर डिपेंडेंसी की जो मैट्रिक्स है वो बरकरार भी रहे और साथ साथ एक सुपीरियर बीइंग के ऊपर तमाम तर अपने जो मामलात का इन्हिसार है वो पूरी तरीके से टाई डाउन हो जाए। और वो किस बेस के ऊपर मैं आपको इसकी तरह से मिसाल लेके आपको समझाऊं, क्योंकि कुछ ये फलसफे की बात है तो जरा सा मामला जो है ना वो कॉम्प्लिकेट हो सकता है, कंफ्यूज, इसे कॉन्वोल्यूशन कहते हैं दिमाग की, वो हो सकते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल रोज़ा जज़ा का मामला ना अल्लाह ताला हमें बताते और होना भी होता तो हम फिर खुद तमाम तर मामलात में फैसला करने के ऊपर जितनी दस्त लगाते इस वक्त दुनिया में और कोई चीज ईजाद ना हुई होती सिवाय एक ऐसी मशीनरी के जो कि ऑफकोर्स सिस्टम है कि जिसमें इस वक्त इंसाफ पूरा का पूरा करके दिखाएं, वरना जिसके साथ भी इंसाफ ना हुआ होता और हल्का सा भी तिनके के बराबर वो उस डिप्रेशन के अंदर जाना था और उस नेगेटिविटी नीचे स्पाइरल कहते हैं डाउनवर्ड स्पाइरल में घुस जाना था। इस वक्त अल्लाह को मानने वाला डाउनवर्ड स्पाइरल में जा नहीं सकता, वो बरमला ही कहता है कि तेरे क़यामत वाले दिन देख लूंगा। ये इतनी बड़ी पॉजिटिविटी है, इतना बड़ा एक एंकर है जिसकी बिना के ऊपर हर बिलीवर जो है ना वो अपने आप को बांध के रखता है कि वाकई में इधर इंसान इस काबिल नहीं कि एक क्या दो क्या 7 अरब इंसानों की बात हो रही है इस वक्त। फिर 7 अरब इंसानों के अंदर अलग अलग एवेन्यूज की बात हो रही है जहां पे टकराते हैं, क्रॉस रोड्स कहते हैं इनको, मेंटल क्रॉस रोड्स, जिसमें स्टेक्स इन्वॉल्व होते हैं। किसी भी एक मौके के ऊपर ये सारा का सारा मामला क्रैश कर जाता है, फर्द के अंदर क्रैश कर जाता है। और खुदकुशियों की वो तादाद होनी थी कि मैं आपको बताऊं 100 में से 90 बंदा खुदकुशी करता अगर बिलीवर, अगर इसके वो वाले मामलात जो है ना वो उस तरीके से सेटल ना किए जा रहे थे। ये जो जितने भी दहरी हैं ना जो अपने आप को बड़ा इंटेलिजेंट समझते हैं, इनको ये इकोसिस्टम नजर नहीं आ रहा और ये फिर भी रिलाई करते हैं मोरालिटी के उस मनके के ऊपर ये जो हर इंसान को अल्लाह ने गिफ्ट में दिया हुआ है, और ये वो सारा का सारा मनका वो बिलीवर्स के थ्रू ही इनहेरिट होकर नीचे आया हुआ है। और आप ये मामला किसी भी मौके के ऊपर किसी भी एक ऐसी सिमुलेटेड एनवायरनमेंट के अंदर देखेंगे, वो वाला इकोसिस्टम बनाने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा इतने मैसिव डायनामिक्स के अंदर बिलियंस ऑफ वेरिएबल्स खुल जाते हैं कि मैं कैसे इनको बैलेंस करूं। There is no way that you can actually balance them unless psychologically you're relying on something which is going to settle all of this score later on. ये सिर्फ मैं रोज़े जज़ा की बात कर रहा हूँ इस वक्त कि जो हमें रोज़े जज़ा की वजह से पॉजिटिविटी और स्ट्रेंथ मिलती है कि हम दरगुजर करते हैं या फिर हम अपने मोमेंटम को टूटने नहीं देते, हालांकि पैर दरता है हम पे हमले हो रहे होते हैं, हर वक्त हर एक के ऊपर हमले हो रहे होते हैं, वो सही हो रहे होते हैं या खुद मैंने मफरूजे में डाल लिए होते हैं, ये गलत कहानी, मगर हमले हो जरूर रहे होते हैं। और ये मामला इतना जरूरी है कि आपको पता हो कि ये इन तमाम तर तलवारों के साए के अंदर आप गुजरते हुए जाएं और आप ये सोचें कि वो मैं अपने ऊपर सिर्फ अपने ऊपर इंसार करके बैठा हूं और मेरे अंदर वो तमाम तर सिफात होनी जरूरी है कि जो इन तमाम तर मामला को डील कर सकें, तो ये पॉसिबल नहीं है बिकॉज इंसान नेचुरली अपने आप को सबसे कम तर समझता है। ये हमारी साइकोलॉजी है, हम हर वक्त सबसे पहले रिस्क और अपने आप को उस रिस्क से इंटिमिडेट करके उसकी बचत के लिए तैयारी करते हैं। यह हर इंसान का फितरी तकाजा होता है कि सबसे पहले वर्स्ट केस सिनेरियो अस्यूम किया, उस वर्स्ट के सिनेरियो के ऊपर अपने आप को उस लेवल पे प्रिपेयर किया कि अगर मुझसे ना हो सका, ये एलिमेंट कहां से आता है मुझसे ना हो सका, क्योंकि अपनी कमतरी का एहसास हर एक इंसान को होता है। इस लेवल के ऊपर अगर ये मेरे पास व्हाइट बोर्ड होता तो मैं आपको पूरा चार्ट बना के बताता कि एक पूरे के पूरे इंसानों के इकोसिस्टम के अंदर एक इंडिविजुअल किधर प्लेस होता है साइकोलॉजिकली, और पूरी की पूरी साइकोलॉजी ऑफ द इकोसिस्टम उसके ऊपर किस तरीके से नंबर आजमाए हर वक्त, और सिर्फ नेगेटिविटी की ही साइकोलॉजी है। देयर इज नो थिंकर, कोई मुफक्कर नहीं पैदा हुआ आज तक जो उस ग्रैंड साइकोलॉजी को पॉजिटिव कर सके अभी तक, वो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी की। हर इंसान को हर वक्त कोई ना कोई डर है, कुछ नहीं है तो मौत का डर रहता है।
اور ہر وقت اور یہ اگر نیگیٹو سائیکالوجی نہ ہوتی اکوسسٹم کی تو ہم اپنے بچوں کو کھلا چھوڑ دیتے. مگر ہم اپنے بچوں کو کیسے بچاتے ہیں؟ پورے 7 ارب انسان جو اس وقت زندہ ہیں وہ اپنے ان 2 ماں باپ کی بنا پہ زندہ ہیں کہ جنہوں نے وہ رسک کا سوچا اور ورڈز کے سیناریو کو پریپریشن کی. بہرحال میں اتنی ڈیپتھ میں بھی نہیں جاؤں گا. بیسکس سب کو کلیئر ہونی چاہیے کہ اگر آپ ایک سیکنڈ کے لیے بھی سوچیں نا کہ یہ کائنات کا کوئی مالک نہیں اور جو کچھ ہے وہ سارا کا سارا معاملہ جو ہے وہ آپ نے خود ہی نپٹانا ہے, تو پھر دیکھ لیں کہ کہاں سے کہاں جاتی ہے نوبت. آپ ایک گھر کے اندر فرد کو نہیں بچا سکتے, دنیا کے اندر معاملات اور کمیونٹی کے اندر بیلنس کرنا تو بہت دور کی بات ہے. سب کا سب بیسک رائبلٹی جو ہے نا وہ ایک ایسی صفات کے اوپر مبنی ہے کہ جو اندر کی بھی آواز کو دعوت دیتی ہے, جس کو موڈلٹی کہتے ہیں کہ بھئی میں وہ والا کام آپ کے ساتھ اس لیے نہیں کر رہا کہ اگر میرے ساتھ یہ کام ہوتا تو مجھے برا لگتا. اس بیسک آواز کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ہر انسان کسی نہ کسی موقع کے اوپر ایک رحم کا مادہ جو ہے وہ اپلائی کر رہا ہوتا ہے. بہرحال یہ تینوں چیزیں جو ہے نا یہ آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ کو سمجھیں. ایک اللہ تعالیٰ کی ان تمام صفات کا علم ہونا, دوسرا ان کے اوپر ایمان لے کے آنا کہ یہ صفات واقعی میں ہیں اللہ تعالیٰ کی, تیسرا اس کلمینیشن پوائنٹ تک کی جرنی کو جو ہے نا وہ میپ کروانا کہ یہ سارا کا سارا معاملہ لینئر ایکویشن میں ایک اینڈ کی طرف بڑھ رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے شروع میں قرآن پاک کے بتا دیا. ہر نبی آ کے یہ بتاتا تھا کہ یہ معاملہ جتنا بھی دنیا کا معاملہ ہے اس کی وقت اتنی ہی ہے کہ بس یہ آخری دن جا کے فیصلے ہوں گے. کیوں اللہ تعالیٰ روزہ جرا کو یوم الدین جتنی زیادہ دفعہ اللہ تعالیٰ نے آخرت کی بات کی ہے اس کے علاوہ کوئی اور سبجیکٹ میٹر اتنی دفعہ ڈسکس کیوں نہیں ہو رہا, تاکہ ایکو سسٹم جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو سکے. جو انسانوں کا ایکو سسٹم پورا کا پورا ڈیپینڈنسی کا چل رہا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے اسی لیے غصے کا بھی اظہار کیا کہ تم اس بندے کو دیکھو تو صحیح کہ جو ارائیت اللہ جو کیسے بھی دین کہ جو روزہ جرا کو جھٹلا اس سے برا کیا ظلم ہوگا, کیونکہ اس نے پورے ایکو سسٹم کے اندر ایک ریورس پن دینے کی کوشش کی. بالکل اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی ان تمام صفات کے اوپر ایمان اتنا زیادہ ضروری ہے. تبھی تو اللہ تعالیٰ پیدا پہ ایمان یا ایھا الذین آمنوا کیوں کریں, کیونکہ یہ صرف اور صرف وہ لوگ ہیں جو تبھی پازیٹیو ہو سکتے ہیں کہ ان تمام صفات کے اوپر اپنے آپ کو اینکر کر سکیں. اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ اپنی اس ایکو سسٹم کے اندر جو سب سے بڑا نیگیٹو بتا رہے ہیں انسانوں کا وہ کبر ہے کہ اگر ایک انسان کبر کرتا ہے تو ان صفات کا انکاری ہو جاتا ہے. وہ اپنے اندر وہ صفات ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. جیسے آپ اپنے اندر صفات ڈالیں گے اسی وقت ایکو سسٹم پھر کولapse ہونا شروع ہو جائے گا. تو اس سے بڑا کوئی گناہ ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان اس ایکو سسٹم کو سمجھ سے یا دانستہ یا نادانستہ طور پہ توڑنے کی کوشش کر رہا ہو. یہ کبر توڑتا ہے, یہ روزہ جزا کے اوپر ایمان کے جو نہ ایمان لانا وہ اس ایکو سسٹم کے خلاف چلتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی ہستی کو نہ ماننا وہ تو سارا کچھ کولapse ہو جاتا ہے نا. وہ تو روزہ جزا تو بہت دور کی بات ہے, پھر اللہ کی ہستی کو انکاری ہو گیا. پھر اس سے آپ کو پھر شرک کے اوپر اللہ کا غصہ جو ہے نا وہ بھی سمجھ آئے گا کہ گرینڈ اسکیما کے اندر شرک کے اوپر کتنی بڑی مسائل ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اوپر ڈیپینڈ ہو رہا ہے, اس میں تو وہ صفات ہوں گی نہیں. وہ تمام تر صفات کا منبع صرف اللہ تعالیٰ کو ہی دینا ضروری ہے. ورنہ آپ جیسے کہ آپ کی سائیکالوجی ایک ورٹیکس کہتے ہیں, ورٹیکس میں گئی اور سپلٹ ہوئی اور کوئی صفت کسی کو دی آپ نے اور باقی کی صفات اللہ کو دی, آل آف اے سڈن ایکو سسٹم کولیپس ہونا شروع ہو جائے گا. اس سے بڑا معاملہ فلسفے میں بگر سائنس آف ہیومن جو ریلیشنز ہیں اس میں کمیونل مینجمنٹ کے اندر یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نے اس سے بڑا کوئی گناہ کیا ہو کہ آپ اللہ کی ہستی کا انکار کریں. اور گناہ ہی کیوں, یہ گناہ ہی کے اوپر کیوں لفظ آیا ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے, کیونکہ گناہ صرف وہی ہے جسے باقی کو لوگوں کا نقصان ہو رہا ہو. تو جیسے ہی آپ یہ شرک یا کفر یا دہریت یا جو الحاد ہے اس کی سردوں کے پاس بھی آ رہے ہوتے ہیں, آل آف اے سڈن آپ کے نیچے کا سارا ایکو سسٹم یا آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کے ساتھ افیکٹ ہونا شروع ہو چکے ہوتے ہیں. اور وہ کیا افیکٹ ہو رہا ہے, وہ نیگیٹو سائیکالوجی میں جا رہے ہوتے ہیں. کیوں, کہ اس کی نشانی کیا ہے, آپ کو میں ابھی کبر کر کے دکھاؤں بھی کہ یار میرے سے بہتر تو کوئی اسپیکر نہیں ہے دنیا میں. آل آف اے سڈن آپ کے اندر سے آواز آئے گی کہ یار تو نے یہ کس قسم کے ایک چھچوڑا پن دکھایا ہے, سچ اے نیگیٹو تھنگ دیٹ یو جسٹ سیڈ کہ تو سمجھ جائے کہ تو دنیا کی سب سے بڑی چیز ہے. اب وہ کیوں آپ کو برا لگ رہا ہے, یہ اندر کی آواز ہے جو بری لگتی ہے. کسی بھی انسان کا اپنی خود پرستی خود پسندی کے اندر جانا اندر آڈینس کے اندر افیکٹیز کے اندر کی آواز خود دعوت دیتا ہے کہ نہیں یہ معاملہ جو ہے سب کچھ ٹھیک ہے, یہ تم نے ایک ایسی بات کی جو مجھے اندر سے ریپلس کر رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ اپنے اندر اللہ کی صفت ڈالنے کی کوشش کرے تو اسی وقت اندر سے سسٹم جو ہے نا آپ کا وہ کولیپس ہونے کی نشانیاں الارم بجانا شروع کر دیتا ہے. یا پھر کوئی اور صفت لے لیں کہ میں پالتا ہوں دنیا کو, نعوذ باللہ. سو خود سوچیں پھر کیا ہوتا ہے, کس طریقے سے ایک باقی کے انسانوں جو سن رہے ہوتے ہیں جملہ وہ کس طریقے سے ایک دم پورا کا پورا ان کا سسٹم کریش کرنے کی طرف چلتا ہے کہ اگر تو پال رہا ہے یا تو کچھ کر رہا ہے تو نظام کا نظام تیرے ہاتھوں میں آ رہا ہے تو پھر میرے ساتھ کیا ہوگا, پھر میں کیا کروں, کیونکہ تو نے تو کتنے سارے کے سارے معاملات تیرے اوپر اس وقت کار فرمایا, اگر تیرے ہاتھ میں نظام ہے تو میری تو کوئی اوقات نہیں بچتی. اللہ تعالیٰ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ہر بندے کو اکیلے پوری کی پوری طریقے سے اللہ تعالیٰ ٹینشن دے رہے ہیں. ایک انسان کیا بس وہ اپنے دوست کے بیٹوں کو نہیں ٹینشن دے سکتا, اپنے 4 بیویوں کو نہیں ٹینشن دے سکتا. یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے نا کہ ہم غیر اللہ کو ڈیٹی کی صفات دینا شروع کر دیں, اس لیے کہ باقی سارا کا سارا معاملہ رسک میں آ جائے گا اور اچانک دھوئیں نکلیں گے, سب کے ذہن کے فرائی ہو کے رہ جائیں گے دماغ کی میں تیرے اوپر کیسے ڈیپینڈ کر سکتے ہیں, بیکاز تیرے اندر کی کوتاہیاں تو آیا ہیں, تیرے اندر کی کچھ فہمی کمزوریاں آیا ہیں. مجھے تو ایسا رب چاہیے کہ جس کے اندر بالکل 100% پرفیکشن ہو اور اس سے بھی زیادہ پرفیکشن ہو کہ جو میں سمجھ سکتا ہوں پرفیکشن ہو. یہ ایک معاملہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے غیب میں کر دیا کہ اگر تمہیں کوئی ایک اللہ تعالیٰ کا پہلو نظر بھی آ جاتا
ٹھیک ہے, کوئی ایک جھلک بھی چلتی تو تم نے اس کو سمجھ لینا تھا کہ بس یہی ہے رب. ہماری تو آنکھوں کے اندر قابلیت قدرتی نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پوری طریقے سے دیکھ سکیں. سو اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو اسی لیے غیب میں رکھا کہ یہ قدر آف اللہ, مطلب اللہ کی جو ہم نے جو ویلیو آف دا ڈیٹی, دا ورڈ ڈیٹی نا, وہی ہم نے کم کر دینی تھی. کیونکہ ہم نے ویلیو کسی بھی چیز کی کرتے ہیں تو اپنی صفت, اپنے حسن نظر کے اوپر حسن کا اندازہ لگاتے ہیں. ہم حسن کو پوری طریقے سے کیپچر ہی نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کے. وہ ہماری حسن نظر کا سب سیٹ ہوتا ہے. کوئی بھی چیز جو ہم دیکھتے ہیں وہ ایک ڈیریویٹو ہوتی ہے ہماری کیپیسٹی کی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو غیب میں رکھا کہ تم نے مجھے دیکھ کے اپنے دل میں جو اللہ کا نقشہ بنانا ہے وہی اتنا کمزور ہونا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف. اس لیے اللہ تعالیٰ نے غیب میں رکھا اپنے آپ کو.